السلام علیکم. ہاں جی دیکھیں یہ ٹماٹر کیسے سرخ سرخ ٹماٹر گچھے لگے ہوئے. اچھا یہ اتنے ہی رہتے ہیں اور اسی کو استعمال کرتے ہیں. ایسے انگور نہیں لگے ہوتے ایسے ہیں. یہ دیکھ یہ بھی نئے نکلے ہیں, سب گچھے لگے ہوئے. میں نے استعمال نہیں کیے, میں نے کہا اچھے لگ رہے ہیں اس میں لگے ہوئے.